आजाद बोल इंडिया आप सब देख रहे हैं, आपके साथ मैं आदिल खान आजाद। मिडिल ईस्ट की रिपोर्ट आपके सामने पेश करने जा रहा हूं, खास तौर से गजा और उस जंग से जो हालात पैदा हुए हैं पूरे रीजन में, उसकी बात होने जा रही है। 8 और फौजी इजराइल के मारे गए हैं और बुरी तरीके से फंसाकर हमास के लड़ाकों ने मारा है, इस बात की खबर आई है और इसको छापा भी है ईरान की न्यूज एजेंसी इरना ने। ये एक बड़ा लॉस है इजराइल के लिए, क्योंकि उसका एक भी फौजी मारा जाना उसके लिए बहुत ही शर्मिंदगी और झटके का बाइस होता है, लेकिन एक साथ एक झटके में 8 फौजियों का मारा जाना, ऐसी खबर आना, उसके लिए वाकई बहुत बड़ा झटका होता है। न्यूज एजेंसी इरना ने ये छापा आज 15 जून 2024, तारीख बता दी, बहुत से लोग तारीख के शौकीन हैं। 8 more Israeli soldiers killed in South Gaza रिपोर्ट कि साउथ गजा में ऑपरेशन के दौरान 8 और इजरायली फौजी मारे गए हैं। लगातार मारे जा रहे हैं और नंबर्स कई दिनों के बाद जो है इजराइल डिक्लेयर करता है और ये बताया गया है कि ये सारे एक बड़े धमाके में मारे गए, क्योंकि इनके ऊपर जो है मिलिट्री व्हीकल जो था इनका, उसे उड़ा दिया हमास के या रेजिस्टेंस फोर्स के लड़ाकों ने। अब वो आरपीजी से उड़ाया, माइन से उड़ाया, ये सारी चीजें और डिटेलिंग की है, क्योंकि मैं आपको बहुत खबर देने जा रहा हूं तो एक खबर पर डिटेल जो है तरीके से बात नहीं करूंगा। डिटेल वाला शो रात 10 बजे। तो 8 और फौजी मारे गए, ये खबर आई है और ये वाकई इजराइल के लिए, इनका एक टैंक उड़ा दिया या आर्मर्ड व्हीकल उड़ा दिया और ये सारे उसमें मारे गए। अब दूसरी खबर इसी उससे, हमास ने ये अभी ऐलान किया है कि उसके फाइटर्स ने, उसके लड़ाकों ने एक पूरी टनल को, उसके मुहाने को उड़ा दिया जहां पर इजरायली फौजी आए थे हमास के लड़ाकों के अल-कस्साम ब्रिगेड के फाइटर्स के पीछे उन्हें मारने, उन्हें पकड़ने के लिए। तो उन्हें जाल में बुलाया कि यहां हम हैं, ऐसे करके। और जाल में जब इजराइल के फौजी फंस गए तो बूबी ट्रैप कहते हैं, यानी कि एक इक्विपमेंट होता है, ऐसे करके उसे डेटोनेट करने से पहले उसे रेडी करके रख दिया जाता है। जैसे ही किसी का या दुश्मन का पांव उस पर पड़ता है या वजन पड़ता है, उसके बाद एक बहुत बड़ा ब्लो होता है और उसके आसपास जितने लोग होते हैं वो बिल्कुल रेजा हो जाते हैं। तो ये बूबी ट्रैप में ही जो है कई फौजियों को, पैदल सैनिक जो थे, उन्हें मारने का, पहले वाले टैंक या आर्मर्ड व्हीकल में थे, दूसरे ये जो है ये टनल के अंदर गए थे और ये पैदल फौजी थे इजराइल के, इन्हें मारने और घायल करने का दावा किया। ये करंट रिपोर्ट ने रिपोर्ट दी है और ये जो है 4, मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ, हिजबुल्लाह की भी बात आएगी, इजराइल जो कर रहा है उसकी भी बात आएगी, लेकिन ये 4 आप जो देख रहे हैं एक साथ टारगेट किए हुए हैं। आप एक वीडियो है उसमें 4 लोग, 4 फौजी इजराइल के दिख रहे हैं। ऐसे इन लोगों को दूर से हमास या रेजिस्टेंस फोर्सेस के जो स्नाइपर्स हैं वो स्नाइप करते हैं, दूर से बैठे हुए निशाना लगा के, बड़े फुर्सत से बैठते हैं स्नाइपर्स, आपको पता है, चाहे वो किसी मुल्क के हों। वो लोग जो है बड़ी खामोशी से इस काम को अंजाम देते हैं। इन 4 को टारगेट किया है, लाल निशान बनाया, इट मीन्स इन चारों को गोली मारी गई है। और ये सब कुछ हुआ है नेटजारिम कॉरिडोर जो है साउथ वेस्ट है गजा सिटी के। अब मैं जो आपको लाइव बुलेटिन पढ़ के सुना रहा हूँ तो जरा इजी रहता है आपके लिए कि हाँ यार खबरें चल रही हैं, जल्दी चल रही हैं। ईद पर जो लोग आज़मीन हज गए हैं, जो हाजी बनकर लौटेंगे, और जो लोग अपने घरों में बकरीद पर, ईद उल अज़हा पर कुर्बानी की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए अबू उबैदा ने, ऑफिशियल स्पोक्स पर्सन, मिलिट्री स्पोक्स पर्सन अल-कस्साम ब्रिगेड के हैं, अबू उबैदा ने एक मैसेज दिया है। ये मैसेज अल जजीरा ने छापा है, अरबी में है, मैं इंग्लिश में बता देता हूँ, 4 लाइन का है। वो अबू उबैदा कहते हैं कि वो तमाम आज़मीन हज, वो लोग जो हज करने गए हैं, अल्लाह के पाक घर में मौजूद हैं, हम सब उनसे कहना चाहते हैं कि हमें अपनी दुआओं में याद रखें, फ़लस्तीन को और गजा को अपनी दुआओं में याद रखें। विद देयर सिंसियर प्रेयर्स इन द होली साइट्स एंड ड्यूरिंग हज राइट्स, अपनी दुआओं में, अपनी नमाजों के दौरान जब दुआ करें और जब अपने हज के अरकान को अंजाम दें, तब हमें याद रखें, फ़लस्तीन को और गजा को और इसके लोगों को याद रखें जो अब तक इजराइल के लोगों से, इजराइल की फौज से लड़ रहे हैं। उन्होंने कहा कि एंड टू रिमेंबर गजा एंड इट्स पेशेंट पीपल एंड इट्स मुजाहिदीन इन दीज ग्रेट एंड ब्लेस्ड टाइम्स, और इस पाक वक्त में, इन पाक दिनों में गजा के सब्र वाले लोगों को और जो मुजाहिदीन हैं उन सबको अपनी दुआ में याद रखें। ये अबू उबैदा ने उन सब लोगों से अपील की है जो अल जजीरा ने छापी थी। खैर,
اب ایسا نہیں ہے کہ صرف بوبی ٹریپ یا پھر اٹیک حماس کر رہا ہے، موساد کمنٹری نام کی ایک ہینڈل ہے، یہ لگاتار موساد سے، اسرائیلی فوج سے، ان سے جڑی خبر دیتے ہیں، مطلب ان کی طرف کے لوگ ہیں، یہ بڑا انجوائے کرتے ہیں رفح اور غزہ کی بربادی کو۔ تو انہوں نے دکھایا ایک گھر کھڑا ہوا اور بتایا دا مارننگ ان رفح، کہ رفح میں یا غزہ میں صبحیں ایسی ہی ہوتی ہیں، ایک گھر کھڑا ہوا ہے، برباد ہے، اسے بھی بلڈوزر اسرائیل کے گرا رہے ہیں۔ پہلے کھڑا ہوا آپ کھنڈر دیکھ رہے ہیں، اور اس کے بعد جو غبار اڑ رہا ہے وہ اس کھنڈر کو بھی گرانے کے بعد کا ہے۔ چلیے اب غزہ سے نکل کر آتے ہیں لبنان بارڈر پر۔ ارنا نیوز ایجنسی نے کیا چھاپا، بڑا اہم ہے، یہ پورا آرٹیکل ہے، اسے بعد میں الگ سے آپ کو سنا دیں گے کیونکہ یہ ایک گلدستہ ہے خبروں کا، تو اس میں جلدی کئی خبریں۔ حزب اللہ کے راکٹس نے 35% اسرائیلی سیٹلمنٹس کو تباہ کر دیا ہے میٹولا ٹاؤن میں۔ میٹولا ایک قصبہ ہے، ایک نگر، ایک شہر ہے چھوٹا، وہاں پر جو جتنے بھی سیٹلمنٹس بنے ہوئے تھے، مان لیجئے آپ کے 1000 سیٹلمنٹس تھے، ان میں سے 350 سیٹلمنٹس کو حزب اللہ کے میزائلز نے اور راکٹس نے تباہ کر دیا، برباد کر دیا، زمین دوز کر دیا۔ اس کی تصویریں ہمارے پاس اس لیے نہیں آتی کیونکہ وہ اسرائیل کے قبضے والا علاقہ ہے، لہذا وہ ایسی تصویریں پیش نہیں کریں گے، کیونکہ عوام کا غصہ تو ویسے ہی بڑھ رہا ہے کہ تم لوگ کر کیا رہے ہو نارتھ میں۔ یہ ارنا نے خبر چھاپی ہے کہ 35% سیٹلمنٹس کو تباہ کر دیا حزب اللہ نے، اکیلے ایک ٹاؤن جس کا نام میٹولا ہے، باقی نارتھ کی بات الگ ہے، گلیلی کی بات الگ ہے، اور آپ کو جو کریت شمونا ہے اس کی بات الگ ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن اسرائیل کیا کر رہا ہے؟ اب اسرائیل کی خبر جسٹ ابھی گری ٹائمز آف اسرائیل پر کہ حزب اللہ کے ایک آپریٹو کو، ایک حزب اللہ کے ممبر کو، بڑے ممبر کو اسرائیلی اسٹرائک میں مار گرایا گیا، اور وہ بندہ موٹر سائیکل سے جا رہا تھا سدرن لیبنان میں، تب اس بندے کو مارا گیا۔ یہ اس کی موٹر سائیکل کا پڑے ہوئے تصویر دھندلی سی دکھائی گئی ہے۔ خیر، حزب اللہ کیا کر رہا ہے؟ پھر وہی ہے فوٹیج، انہوں نے جو ہے پھر وہ اپنی فوٹیج، اپنے ایک مشن انجام دیتے ہیں تو فوٹیج بھی جاری کرتے ہیں کہ کریت شمونا جو علاقہ ہے وہاں، اور اس کے علاوہ کفر سولد ہے اور مارگیلیوٹ کالونیز ہیں، ان سب جگہ انہوں نے درجنوں کتیوشا اور فلک راکٹس ڈالے۔ دیکھیں ہم اسکرین شاٹ دکھاتے ہیں یا آپ کو خبر بتاتے ہیں، آپ کو خبر پتہ ہونی چاہیے، ویڈیو کا چکر یوٹیوب پہ ذرا دوسرا ہے، آپ کو پتہ ہی ہے، جو ہم جہاں کی خبریں دے رہے ہیں وہ معاملہ بھی تھوڑا الگ ہے، کیا کہنا بار بار۔ تو کتیوشا اور فلک راکٹ سے اس علاقے میں بہت بڑے حملے کیے، جن علاقوں کا میں نے نام لیا، اور یہ ویڈیو حزب اللہ نے جاری کیا۔ لیکن پھر اسرائیل کیا کر رہا ہے؟ خبر دیکھیے، جب تک دونوں طرف کی بات نہیں ہوگی تب تک خبر نہیں ہے، پھر وہ ایجنڈا ہے اور پروپیگنڈا ہے۔ اسرائیل بھی بری مار رہا ہے۔ یہ ویڈیو جاری کر کے بتایا گیا کہ ساؤتھ لیبنان میں جو آگ لگی ہے وہ آؤٹ آف کنٹرول ہے، یہ اسرائیل کے راکٹس اور میزائل سے حزب اللہ کے کنٹرول والے علاقوں میں آگ لگی ہے، وہ بھی مار رہے ہیں۔ اور یہ تصویریں کرنٹ رپورٹ نے پیش کی، دیکھیے شہروں کے اندر، نگروں کے اندر، ٹاؤنز کے اندر کیا حالات ہیں، یا مسجدیں ہیں یا میوزیم ہے یا لائبریری ہے یا مدرسہ ہے، سب ٹوٹ پھوٹ مچی ہوئی ہے، 2-3 پوری چھت گری پڑی ہے۔ یہ اسرائیل کے حملوں کی نشانیاں ہیں جو لیبنان سے سامنے آتی ہیں، یہ کرنٹ رپورٹ نے دی تھی۔ خیر میں بتا دیتا ہوں سورس تاکہ آپ کو بھی یاد رہے، مجھے بھی یاد رہے۔ اس عید پر جب خوشیاں منائیے گا، اس عید پر جب قربانی دیجیے گا، تو ہماری ماؤں بہنوں کو یاد رکھیے گا جو ملبوں میں دبی ہوتی ہیں، جن کے چہرے ڈسٹ سے ٹھکے ہوئے ہوتے ہیں۔ اور یہ ابو عشا فیملی کی ابھی کی تصویر ہے 14 جون کی، انہیں یاد رکھیے گا، خوشیاں منائیے گا، لیکن بھول مت جائیے گا جو پیچھے رہ گئے ہیں، جو بھلا دیے گئے ہیں، جو فلسطینی ہیں، جو آپ کے اور میرے بھائی ہیں۔ عوام کی آواز اٹھانے کے لیے کوئی منع نہیں کر سکتا۔ فلسطین کے لیے پوری دنیا، UN، ICC، ICJ، میرا بھارت، سب آواز اٹھا رہے ہیں۔ ہم جنگ لڑنے، دیکھیے فلسطین آج حماس ہے، آج حوثیز ہیں، کل نہیں ہوں گے۔ آج اسرائیل کی ظالم فوج ہے، کل نہیں ہوگی۔ فلسطین ہمیشہ سے تھا، ہمیشہ تک رہے گا۔ آپ اور ہم کو فلسطین کے لیے ہونا چاہیے۔ اسرائیل میں بھی لوگ جنگ نہیں چاہتے، فلسطین میں بھی لوگ جنگ نہیں چاہتے۔ سب کو پتہ ہے جنگ میں صرف رول کرنے والے جیتتے ہیں، عوام کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا کوئی۔ لیکن فلسطین کا مسئلہ الگ ہے، وہ مسجد الاقصی سے جڑا ہے، قبلہ اول سے جڑا ہے، وہ زمین سے جڑا ہے، وہ حق سے جڑا ہے
کسی کی زمین پر کسی کو لا کر بسایا گیا اور بسنے والے نے سب کچھ قبضہ لیا. یہی تو سارا مسئلہ ہے. اسی کے لیے تو ٹو اسٹیٹ تھیوری کی بات ہوتی ہے. ہم فلسطینیوں کے ساتھ ہیں, عوام کے ساتھ ہیں, ان کے ساتھ ہیں جن کے ساتھ یو این ہے, جن کی بات امریکہ کرتا ہے, جن کی بات بھارت کرتا ہے, جن کی بات آئی سی سی آئی سی جے کرتا ہے. اور ہم ٹھوک کر یوٹیوب پر یہ کہتے ہیں کہ ہم فلسطینی عوام کے ساتھ ہیں. ہمیں دکھ ہے ان کا جو مارے گئے عورتیں اور بچے, اور میں کہتا ہوں ٹھوک کر کہ ظلم اور ظالم نے مارا ہے انہیں. عورتوں اور بچوں کو اس سے نشانہ نہیں بنایا جانا چاہیے تھا. میں غلط ہوں تو وار کرائم کے جو چل رہے ہیں کیس وہ کیا ہیں بتائیے گا. خوش رہیے, آباد رہیے, سلامت رہیے. آزاد بول انڈیا دیکھتے رہیے.